اقرا ماڈل اسکول اینڈ کالج خال، دور جدید کے تقاضوں کے عین مطابق بہترین تعلیمی ادارہ و تربیت گاہ۔ یہاں آپ کے بچوں کو عصری علوم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیمات اور بچوں کی کردار سازی پر خصوصی توجہ دی جاتی ہے۔ اقرا ماڈل اسکول کالج پنمبا نمنگ دا ادارہ کو لوکڑلا پر 2018 کی اور لڑنا مختصر خبردار چیز منگا ویژن او مشن دار چی نسل نو تا منگا عصری علوم او دینی علوم پہ یو زبانی کمبائن و خیو دیکھیے زمنگ سرا دا ناظر قرآن نوارا دا حفظ القرآن پورے باقاعدہ زمنگ دا اقرا اسکول سسٹم دا یقل و طریقۂ کار دے چپ دیکھیے کہ الگ تھا کمپیوٹر ایجوکیشن داغے سرا سرا آگے تو جکم عصری علوم دے سائنس فزکس کیمسٹری وغیرہ چھ سمر زمنگا نظامی تعلیم دے عام اسکولوں نے کی خود زمنگ سرا امتیازی حیثیت اور سربیہ دار چھ کم چر مدرسی کم سسٹم دے باقاعدہ جنہ کو بنا تو رپارا درسی نظامی اور سسٹم روان دے دے وہ رسم و دو رسم پوری او عام اسٹوڈنٹ چین وغیرہ زمنگا دا نرسری نوارا تردا 10 کلاس پوری دی پس کنی کال باندې د فیمل کالج کوم د 13 کال نه دمګه سٹارټ ته پس کنی کال باندې باقاعده مونږه د میل کالج اغاز هم کړل چې سکل بدمو سره د میل کالج می او پروس کال مونږ ته فیمل کالج دغه ښه رپورٹ راغلی دین علاوه په ملاکن بورډ کې دمګه ډیر ښه پوزیشن نه غلره بقره بس اگر آپ اس سال اپنے بچے کے لیے اچھے تعلیمی ادارے کی تلاش میں ہیں تو ہم آپ کو صوبے کے بہترین اسکول سسٹم کو آزمانے کی پیشکش کرتے ہیں جہاں بہترین اعلیٰ تعلیم یافتہ تدریسی عملہ طالبات کے لیے مدرسہ یعنی درس نظامی کی سہولت طالبات کے لیے باپردہ ماحول طلبہ کی پوشیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے ہم نصابی سرگرمیاں اور پرسکون تعلیمی ماحول اس ادارے کو منفرد بناتی ہے سیشن سال 2022 اور 23 کے لیے داخلے جاری ہے رابطہ نمبر 03102124213 اقرا ماڈل اسکول اینڈ کالج خال کالونی دیر لوئر